حکومت نے آرمی چیف مدت ملاقات کیس کے فیصلے پر نظر ثانی کی درخواست دائر کر دی۔ سماعت کے لیے لارجر بینچ بنانے اور ان کیمرا سماعت کرنے کی استدعا موقف اپنایا گیا کہ عدالت نے ججز توسیع کیس کے فیصلوں کو مد نظر نہیں رکھا۔ سپریم کورٹ ماضی میں ایڈیشنل اور ایڈ ہاک ججز کو بھی توسیع دیتی رہی۔ وزیر قانون فروغ نسیم کہتے ہیں سپریم کورٹ نے کئی آئینی نکات کا جائزہ نہیں لیا، معاملات پر نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ آرمی چیف کی ایکسٹینشن پر کوئی مسئلہ نہیں، مشرف کیس کے فیصلے کو بھی حکومتی لیگل ٹیم دیکھ رہی ہے۔ شیخ رشید کی میڈیا گفتگو، کہتے ہیں بلاول گھیرے میں ہیں، وہ بھی مریم کی طرح معاملات میں ملوث ہوں گے۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان السعود کی پاکستان آمد، وزارت خارجہ میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ملاقات۔ پاک سعودیہ تعلقات اور علاقائی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا، باہمی مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق۔ شاہ محمود قریشی نے پر پاکستانی موقف کی حمایت پر سعودی قیادت سے اظہار تشکر کیا۔ رانا ثناء اللہ کے ضمانتی مسلکے جمع کرا دیے گئے، کچھ دیر میں رہائی ملنے کا امکان۔ لاہور کیمپ جیل کے باہر لیگی کارکنان جمع۔ مریم نواز کا نام اے سی ایل سے نکالنے اور پاسپورٹ واپسی کا معاملہ لٹک گیا، لاہور ہائی کورٹ کا جسٹس علی باقر نجفی اور جسٹس انوار الحق پنو پر مشتمل دو رکنی بینچ تحلیل۔ دونوں ججز موسم سرما کی عدالتی چھٹیوں پر ہیں۔ عدالت نے مریم نواز کی درخواستیں آج سماعت کے لیے مقرر کر رکھی تھیں۔ ابرار الحق چیئرمین ہلال احمر کے عہدے پر بحال، اسلام آباد ہائی کورٹ نے ابرار الحق کی تعیناتی کے خلاف درخواست خارج کر دی۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے سماعت کے دوران ریمارکس دیے کہ یہ انتظامی امور ہیں جو وزیر اعظم نے چلانے ہوتے ہیں۔ حکومت کا عوام کو نیو ایئر گفٹ، بجلی 1.56 روپے فی یونٹ مہنگی کر دی، صارفین کو 14.50 کروڑ روپے لگے گا۔ نیپرا کے مطابق قیمتوں میں اضافہ اکتوبر کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا۔ وزیراعظم آج جہلم جلال پور کینال پر آپاشی کے میگا منصوبے کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ 1,70,000 ایکڑ بنجر زمین سیراب ہوگی، 48 ارب لاگت آئے گی۔ مصنوعی نہری منصوبے کی تکمیل کے لیے ایشیائی ترقیاتی بینک قرض فراہم کرے گا۔ حکومت نے منی بجٹ کی تیاریاں شروع کر دیں، صوبوں سے 1,000 ارب روپے کی کٹوتیاں کر کے بھی خسارہ بے قابو۔ وزارت خزانہ ذرائع کے مطابق خسارہ پورا کرنے کے لیے 4 بڑے اقدامات کیے جائیں گے۔ گیس ریونیو 10% بڑھایا جائے گا، سیلز ٹیکس، کسٹم ڈیوٹی اور ریگولیٹری ڈیوٹی میں اضافہ ہوگا۔ گیس بندش کا 6ٹا روز بحران سنگین ہو گیا، سی این جی اسٹیشنز بند ہونے سے پبلک ٹرانسپورٹ غائب، طلبا کو تعلیمی اداروں اور شہریوں کو دفاتر جانے میں مشکلات، گھریلو خواتین کے لیے کھانا پکانا محال ہو گیا۔ ادھر کراچی میں صنعت کاروں نے گیس سسٹم ٹھیک نہ ہونے پر سوئی صدرن کے سامنے احتجاج کا اعلان کر دیا۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں آپریشن کلین اپ، 8 لاکھ سے زائد غیر مستحق لوگوں کو نکال دیا گیا۔ معاون خصوصی ثانیہ نشتر کہتی ہیں پروگرام کو نادرا سے لنک کر دیا گیا ہے، کارڈ کا استعمال ختم کر کے بائیو میٹرک سسٹم پر چلے گئے ہیں۔ رواں سال کا آخری سورج گرہن پاکستان میں 20 سال بعد نظارے کیے گئے، دورانیہ 2 گھنٹے 40 منٹ سے زائد تھا۔ دنیا کے دیگر ممالک میں بھی سورج کو گرہن لگا، یو اے ای میں سورج نے رنگ آف فائر کا منظر پیش کیا۔ سورج گرہن کے دوران نماز کسوف کی ادائیگی، مغفرت، استغفار اور سلامتی کی دعائیں مانگی گئیں۔ محبت اور پھولوں کی خوشبو کو اشعار میں پرونے والی منفرد طرز سخن کی شاعرہ پروین چاکر کو ہم سے بچھڑے 25 برس بیت گئے۔ پروین چاکر نے اردو شاعری کو نیا لب و لہجہ دیا، شعر کو نسائی احساسات سے مالا مال کیا۔ تو میں یہ تمام حقائق آپ کے سامنے رکھنا چاہتی تھی۔ بہت مختصراً آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ کرائٹیریا ہم نے کیا اڈاپٹ کیے۔ جن لوگوں نے ایک دفعہ جن لوگوں نے ٹریول کیا ہے
ایک دفعہ یا ایک دفعہ سے زیادہ خواتین نے یا ان کے شریک حیات ان کے شوہر نے. ہم نے یہ بہت سوچ سمجھ کے اس میں بچوں کو نہیں رکھا, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی بیٹا آیا اور وہ اپنے ماں باپ غریب بوڑھے ماں باپ کا خیال نہ کرتا ہو, یا بیٹی ہو اور وہ اچھے گھر میں اس کی شادی ہو گئی ہو اور وہ بھی ماں باپ کی مدد نہ کر سکتی ہو, تو بچوں تک ہم نے اس کے دائرے کار کو نہیں بڑھایا. مگر خاتون اور ان کے شوہر کو ہم نے اس انالیسس میں شامل کیا ہے. انہوں نے ایک دفعہ یا ایک دفعہ سے زیادہ ٹریول کیا ہو, یا اگر کوئی گاڑی ان کے خاتون یا ان کے شوہر کے نام میں ہو, یا ان کی جو اوسطاً ایوریج جو ماہانہ پی ٹی سی ایل فون لائن کا بل ہو وہ مسلسل 6 مہینے تک 1000 روپے سے زیادہ آیا ہو, یا خاتون یا ان کے شوہر کے نام پر موبائل فون ہو اور اس کا بھی 6 مہینے کا بل مسلسل 1000 روپے سے زیادہ آیا ہو, تو ہماری اسیسمنٹ میں وہ پورسٹ آف دا پور کی کیٹیگری میں نہیں آتے. پھر ہم نے نادرا سے مل کے یہ انالیسس کی کہ اگر انہوں نے پاسپورٹ اپلائی کیا ہو, ایگزیکٹو نادرا کی ایگزیکٹو سروس سے, جو آرڈنری سروسز سے کافی مہنگی ہوتی ہے, یا ان کے خاندان میں 3 سے زیادہ لوگوں نے نادرا کی سی این آئی سی کی ایگزیکٹو سروس اویل کی ہو. ہم نے ایک پہ نہیں رکھا, کیونکہ ہو سکتا ہے کوئی دیہاڑی دار مزدور ہے اور وہ اس کا ویزا ہو گیا اور اس نے جانا ہے, اس کو باہر امپلائمنٹ مل گئی ہے اور اس نے اپنا سی این آئی سی اپ ڈیٹ کرنا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ کوئی آئسولیٹڈ کیس ہو. ہم نے ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیتے ہوئے یہ کرائیٹیریا مختص کیا کہ 3 اور مور فیملی ممبرز جو ایگزیکٹو سروسز سے اپنے سی این آئی سی کریں. اس کے علاوہ ہم نے امپلائیز آف دا گورنمنٹ, ریلویز, پوسٹ آفس اور بی آئی ایس پی کو بھی اس ایکسکلوژن لسٹ میں شامل کیا, اور ان کے اور جو ان کے اسپاؤزز ہیں. تو یہ تمام جو کرائٹیریا ہیں اس میں کوئی پولیٹیکل عمل دخل نہیں ہے, کوئی فیوریٹزم نہیں ہے, کوئی اور یہ ایک سی این آئی سی ویریفائبل ہے جو کسی بھی آڈٹ کے ٹیسٹ پہ پورا اترتی ہے. اس کی بنیاد پہ ایک پیورلی ٹیکنیکل ڈیسیجن ہوا ہے اور ان کو ہم نے ایکسکلوڈ کر دیا گیا ہے, کیونکہ ہماری نظر میں یہ حقدار نہیں ہیں. ان کے بجائے اب حقدار لوگ آئیں گے اس سسٹم میں, اور آگے جاتے ہوئے بھی جو احساس کے تحت جو کفالت پروگرام ہے اس میں بھی ہم یقینی بنائیں گے کہ اس سے بھی سخت ڈیٹا انالیٹیکل جو لینز ہے وہ تمام بینیفیشریز کے اوپر لگے گا. اچھا میڈم, یہ کہ یہ جو آپ نے بتایا کہ اتنے لوگوں کی نشاندہی ہوئی ہے جو کہ حقدار نہیں ہے اور وہ اس پروگرام سے یعنی کہ مستفید ہو رہے ہیں, تو اب آپ نے ایسے کون سے ویز اور طریقہ کار کو اڈاپٹ کیا ہے اور اس بات کو مزید شفاف بنانے کی کوشش کی ہے جس سے یہ جو ٹیکنیکل مسٹیکس پہلے ہوئی ہیں, جو چیزیں اخباروں تک پہنچنی چاہیے تھیں وہ اخباروں تک نہیں پہنچی ہیں, تو ایسے کون سے میجرز ہیں جس کے لیے آپ نے اس کو مزید یعنی کہ ایسا سسٹم آپ اس پروگرام میں لا رہے ہیں تاکہ پیورلی اخبار لوگ اس سے مستفید ہو سکیں؟ اور یہ بتائیے کہ یہ آپ یہ بھی ساتھ بتا دیجیے گا کہ یہ ماضی میں جو اتنی ہیوی مسٹیکس ہوئی ہیں, ڈیفینیٹلی ایک غریب لوگوں کا پروگرام تھا جس سے اچھے خاصے یعنی کہ آمدنی والے لوگ مستفید ہوتے رہے ہیں, تو یہ کس بنیاد پر ہوئی ہے, یہ سروے والوں سے ہوا ہے, کہاں کہاں یہ کیسے مسٹیکس ہوئی ہیں؟ میں فوکس کروں گی جو آپ کا سوال ہے کہ آگے اب کیا ہوگا. آگے جو بھی بینیفیشریز آئیں گے, نمبر ایک وہ ایک ڈیجیٹل سروے سے ان کی پہلے تو نشاندہی ہوگی. جو لوگ ڈیجیٹل سروے میں آنے سے رہ جائیں گے ان کے لیے جنوری کے آخر میں ڈسٹرکٹ کے بیچز میں ہم ڈیسک لگائیں گے, ڈیسک رجسٹریشن کریں گے. تو اگر آپ بھی کسی انتہائی غریب خاندان کو جانتے ہیں آپ بھی ڈیسک پہ لے جا کے ان کی رجسٹریشن کروا سکیں گے. پھر ہم جو ان کا ڈیٹا ہوگا, جو سی این آئی سی ان کا ہوگا,
اس کو اسی ڈیٹا اینالیٹک پروسیس سے گزاریں گے. یہی جو پیراہے جو کرائیٹیریا میں آپ کے سامنے رکھے ہیں جن کی بنیاد پہ ہم نے 800,000 لوگوں کو نکالا ہے.